وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ نے سوال کیا ہے کہ بستر جو ہوتا ہے اس کے اوپر اگر پیشاب کر دیتا ہے بچہ اور وہ بستر دھوپ پہ رکھ دیا جاتا ہے, دھوپ سے وہ خشک ہو جاتا ہے, کیا اس دھوپ کی شعاؤں کے ذریعے سے بستر پاک ہو جاتا ہے؟ نہیں, بستر اس طرح پاک نہیں ہوتا. بستر کو پانی سے دھونا پڑے گا اور 3 دفعہ دھونا پڑے. ایک دفعہ دھوئیں پھر اس کو لٹکا دیں, چھوڑ دیں, یہاں تک کہ آخری قطرہ بھی نکل جائے, بالکل پانی اس میں نہ رہے. پھر دوسری دفعہ دھوئیں, پھر وہ پڑا رہے یہاں تک کہ پانی اس سے نچڑ جائے. کیونکہ وہ بستر موٹا ہوتا ہے, اس کو نچوڑا نہیں جا سکتا. اس کو چھوڑ دیں گے, لٹکا دیں گے, اب وہ پانی نکلتا رہے گا یہاں تک کہ آخری قطرہ نکل جائے. اب پانی نہ نکلے تو اس کے بعد تیسری دفعہ پھر اس کو دھو کر پھر لٹکائیں گے. وہ جب خشک ہوگا تو وہ کپڑا, وہ بستر جو ہے وہ پاک ہو جائے گا. دھوپ کے ساتھ اس طرح کپڑا دھوپ کی تپش سے پاک نہیں ہوگا. واللہ تعالی اعلم و رسولہ اعلم.